दोस्तों हम मौजूद हैं इस्कदो में। इस्कदो का इलाका है गंबा का है। ये बल्तिस्तान वाइट हाउस होटल है, यहाँ पर हम मौजूद हैं। कल गुज़श्ता रात को हम पहुँचे थे। आज हम जानना चाहते हैं बल्तिस्तान के बारे में। गिलगित बल्तिस्तान एक अलग अलग कौमें हैं। गिलगिती अलग कौम है और बल्ती अलग कौम है। इस सिलसिले में बल्तिस्तान की सियासी, समाजी और मुआशी सूरत हाल, यहाँ की कल्चर, सकाफत, ज़बान के बारे में हम यहाँ का मौजूद शायरी है। एक बहुत मैंने सुबह से कचहरी की तो ये बहुत बड़ा मुझे तो अदीब भी लगा, हाजी मोहम्मद इकबाल से। तो हाजी मोहम्मद इकबाल साहब क्या हाल है? कुछ कह रहे थे? फर्स्ट क्लास। ये हमारा कल्चरल अजरक है। जो हमारे पास मेहमान आते हैं या किसी के पास भी जाते हैं तो उसको अजरक बनाते हैं। तो आप क्या सूरत हाल है यहाँ बल्तिस्तान की कल्चर के तौर पर, सकाफत के तौर पर? ये कितनी कदीम कौम है और यहाँ पर कितने तादाद में रहती है, और इसकी आदमशुमारी क्या है, इसका कल्चर क्या क्या है, इसमें रहन सहन आता है, रहनी सहनी आती है, उसमें उसका जो है लिबास आ जाता है, तो क्या क्या है इसमें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले एज ए गेस्ट आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ बल्तिस्तान की सरज़मीन पे। थैंक यू। और इसके बाद आपको ये कहूँ कि गिलगित बल्तिस्तान 28,000 मुरब्बा किलोमीटर के ऊपर फैला हुआ है और इसकी आबादी तकरीबन 13-14 लाख है। आप इस वक्त जो है इस्कदू में है। तो पहले आपको ये बताऊँ, जीबी में जो है 4 ज़बानें बोली जाती है। अच्छा, 4 ज़बानें बोली जाती है। पहला बल्ती हो गया, बल्ती, सही, जिसे आमतौर पे तिब्बती कहा जाता है, अच्छा, इस जो बल्तिस्तान में बोली जाती है। इसके बाद शीना हो गया, जो कि गिलगित और बस्तौन में बोली जाती है। और इसके बाद जो है वक़ी है, वक़ी और बलोचिस्की है, जो गिज़र और हंज़ा में बोली जाती है। हमजा में बोली जाती है। जी बिल्कुल। आपको ये बताऊँ, इस्कदू की टोटल आबादी इस वक्त जो है तकरीबन 8 लाख की आबादी है। यहाँ पे ये कदीम इलाका है। और बस्तियों के हवाले से आपको ये बताऊं कि ये इस वक्त जो है दुनिया के 26 ममालिक में जो है बस्ती बोली जाती है। और इसकी बड़ी पुरानी हिस्ट्री ये है कि यहाँ से कश्मीर को भी मॉनिटर किया जाता था, इसके अलावा चतराल को भी। और इसके अलावा जो है अभी ये तो मुनक़सिम हो गया 3-4 मुल्कों में। इंडिया में लद्दाख, करगिल, और चाइना में जो है तिब्बत हो गया, यरकान हो गया। अभी आजकल जो है इसको यरकान बोलते हैं, यरकन बोलते हैं, जबकि हमारी ज़ुबान में इसको यरकन बोलते हैं। ठीक है। तो ये सब मिल के एक हुकूमत हुआ करता था। तो यहाँ की बड़ी पुरानी हिस्ट्री है। यहाँ की अपनी ट्रेडिशनल फूड्स भी है, ट्रेडिशनल लिबास भी है। ट्रेडिशनल फूड में जो है प्रपू हो गया, मरजन हो गया, अज़ोक हो गया, कुलचा हो गया, और इसके अलावा और भी बहुत सारे चीज़ें हैं। और ट्रेडिशनल लिबास में जो है हम लोग बस्ती, हमारी जो है टोपी है, ठीक है। और इसके अलावा जो है वो ऊन से बना हुआ कोट है और लंबी कमीज़ है, सलवार कमीज़ भी। जी बिल्कुल पहनते हैं। तो अगर आप चाहें तो हम जो है आपको जो एंटीक चीज़ें हैं वो दिखा भी सकता हूँ। तो यहाँ पे इसके अलावा जो है बहुत सारे पिकनिक पॉइंट्स भी है। अच्छा, ज़बान के बारे में बात करूँगा कि बल्ती ज़बान जो बोली जाती है यहाँ पर, जहाँ अक्सर इलाके बल्तिस्तान में, तो ये रस्मुल ख़त भी है इसकी है जो लिखी जाती है या स्कूलों में पढ़ाई जाती है? नहीं, बदकिस्मती से हमारे इसके ऊपर जो है कुछ टाइम जो है पहले इस कायदा के तौर पे हम लोगों ने, हमारी एक जो मुसन्निफ़ था, अल्लाह उसको ग़रीक़ रहमत कर ले, मोहम्मद अली मेहदी साहब ने जो है वो कुछ इसके बारे में जो है कायदा बनाया था। कुछ देर जो है इम्प्लीमेंट भी रहा स्कूलों में, लेकिन जो है बदकिस्मती से वो उसको हम आगे प्रमोट नहीं कर सके। लेकिन क्या वजूद है कि आपकी जो कौम है वो उसमें दिलचस्पी नहीं ले रही है, या रियासत ये जो है उसको नहीं लाना सर चाहती? जी, इसमें मामला यहाँ पे ये है ना कि हम तो इंटरेस्टेड है, हम अपनी ज़ुबान को, हमारी कल्चर को हम प्रमोट करना चाहते हैं, ये इंसान की फितरत में है। सही। लेकिन इसमें बहुत सारे हर्डल्स ये आती है। एक तो कानून साजी होती है, इसके अलावा जो है हुकूमत के जो बंदे हैं, नुमाइंदे हैं, उनको भी इंटरेस्ट होनी चाहिए। हम अपनी ट्रेडिशनल जो चीज़ें हैं उसको प्रमोट करने के लिए, आपको पता है बहुत सारे रिसोर्स की ज़रूरत होती है, ठीक है। तो रस्मुल ख़त में ये अल्फ़ाबेट है, उसमें बल्कि में कितनी अल्फाज हैं? अल्फाज जहाँ तक अभी तक जो हमारे मुसन्निफ़ीन जो अदीब है वो इसके ऊपर जो मुत्तफ़िक़ हुए हैं, वो
ایگزیکٹ میں نہیں بتا سکتا، اباؤٹ 50 سے اوپر جو ہے۔ اچھا، ہمارے یہاں سندھی میں شاہ عبداللطیف بھٹائی سندھ کا مشہور ایک شاعر ہے، اردو میں علامہ اقبال ہے، سندھی میں سلسل سرمست ہے، بلتی میں کوئی ایسا شاعر ہے جہاں پر جو اس نے نام پیدا کیا ہو، جی یا اور بہت کوئی سارے شعراء ہیں؟ بہت سارے ہیں یا یہاں ایک پہ، شعر کوئی ہو جائے جو جی مشہور ہو؟ بہت سارے ہیں۔ با عباس نے جو ہے وہ ایک کتاب لکھی ہے گلدستہ عباس کے نام سے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ابھی ہماری جو ایجوکیشن منسٹر راجہ محمد رشاد صاحب، جو اس کا بیٹا راجہ اعظم خان صاحب ابھی ایجوکیشن منسٹر سے ہیں، تو اس کے والد صاحب جو ہے حال ہی میں اس کی ڈیتھ ہو گئی۔ اس نے 6 زبانوں میں اس نے باقاعدہ شاعری کی ہے، اردو، انگلش اور بستی، شنا، اور اس کے علاوہ جو ہے فارسی اور ایک زبان میں، مطلب 6 زبانوں کے اوپر اس کو عبور حاصل تھا، اور اس میں جو ہے بڑی شاعری کی ہے۔ بلتی میں اس کی باقاعدہ بہت سارے کوئی مشہور شعر ہو بلتی میں؟ بہت سارے قصائد، مرثیے، نوحے اور اس کے علاوہ بہت ساری چیزیں اس نے لکھی ہوئی ہے۔ ہندوستان میں کون سی فصلیں ہوتی ہیں اور یہاں کا جو لوگ ہیں اس کی معاشی صورت کیسی ہے؟ یہاں پہ بہت ساری فصلیں ہوتی ہے، مثلاً گندم ہو گیا، جو ہو گیا، مکئی ہو گئی، جوار ہو گیا، اور اس کے علاوہ جو ہے جو آج کل جو لوگ شوگر کے لیے یا بلڈ پریشر کے لیے استعمال کرتی ہے، جس کا مجھے اردو میں ایکورٹ یا اردو انگلش میں اس کا نام نہیں آتا ہے، ہماری زبان میں اس کو گرو کہتے ہیں، زچے ہو گیا، اس طرح کی بہت ساری چیزیں ہے جو مطلب عالمی مارکیٹ میں اس کی بڑی ڈیمانڈ بھی ہے، باغات بھی ہیں جی یہاں کے؟ بہت۔ اس کے علاوہ جو ہے یہاں پہ بہت سارے فروٹس بھی ہوتے ہیں۔ یہاں کی سیب میرے خیال میں پاکستان میں سیب جو یہاں پہ ہوتا ہے وہ پاکستان میں اس سے اچھی سیب جو ہے کسی جگہ پہ نہیں ہے۔ اچھا، زبردست۔ جی، رنگت کے حوالے سے، ذائقے کے حوالے سے، اور پھر اس کے علاوہ خوشبو کے حوالے سے، اور اس کے علاوہ فروٹ ہوتی ہے یہاں پہ چیری جو ہے یہاں کا بہت مشہور ہے، اور اس کے علاوہ خوبانی کے یہاں پہ سینکڑوں قسمیں ہیں، اور وہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں اگر آس پاس میں جو ہے بہت سارے اس وقت چیری کی جو ہے خوبانی کی درختیں یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں، اگر آپ کو اس کو دکھانا چاہے، آپ کے کیمرہ مین اگر اس کو دکھانا چاہے تو یہاں پہ بھی ہے، یہاں پہ بہت سارے ہیں۔ تو لوگوں کا عام ذریعہ معاش جو ہے وہ جو آپ ہمیں پوچھ رہے تھے، جو آپ کا دوسرا سوال ہے، ذریعہ معاش جو ہے وہ عام طور پہ زراعت ہی ہے، اور اس کے علاوہ مویشی بھی ہم لوگ پالتے ہیں، لیکن ابھی تھوڑا سا ٹرن چینج ہو گیا ہے، اب یہاں پہ ٹورزم جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے، تو ہماری ابھی بہت سارے لوگوں کا ذریعہ معاش یہ بنا ہے، کوئی مطلب ٹرانسپورٹ چلا رہا ہے، کوئی دیسی کھانے کا جو ہے مشہور پوائنٹس بھی ہیں جہاں لوگ آتے ہیں؟ بہت مشہور پوائنٹ ہے یہاں پہ۔ ایک چیز جو آپ کو بتاتا چلوں نا، ہمارے جو باہر سے گیسٹ آتے ہیں، ڈاؤن سے گیسٹ جو آتے ہیں، وہ مخصوص ویو پوائنٹ لے کے آتے ہیں، حالانکہ اس کے علاوہ بھی بہت سارے جگہ ہیں یہاں پہ۔ میں یہ کہوں تو یہ مبالغہ نہیں ہوگا کہ اگر کنٹینیولی اگر یہاں بیٹھ کے اگر آپ ایک مہینہ بھی گھومیں تو بلوچستان ختم نہیں ہوگا۔ اچھا، زبردست۔ وہ اس طرح کہ آپ جو ہے اگر خپلو جائیں، خپلو کے ایک نالے میں جائیں تو ادھر سے کاندھے آتا ہے، ادھر سے کچھ آتا ہے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ شگر میں جائیں تو اس ایک طرف سے کیٹو آتا ہے، اور ایک طرف سے جو ہے وہ بادشاہ، اور دوسرا دو نالے ہیں وہ آتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ ابھی حال میرے خیال میں آپ لوگ ابھی منڈوکا جا کے آئے ہیں، کھرما میں بھی بڑی جو ہے وہ ویو پوائنٹس ہے، خمس نالا ہو گیا، واٹر فال ہو گیا، پھر اس کے بعد جو ہے وہ منڈوکا واٹر فال ہو گیا۔ اور اگر آپ اس طرف جائیں تو آپ کو بلامک گوندو جو ہے وہ ہڈن پلیس ہے، مطلب ویو پوائنٹ ہے، اتنی خوبصورت جگہ ہیں، اس جگہ پہ جا کے بندہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ ہم کس جگہ پہ شہر میں کاروبار جو ہوتا ہے وہ کاروبار صرف بلتی کرتے ہیں یا دیگر بہت سارے علاقوں سے یہاں پہ لوگ آئے ہوئے ہیں، یہاں پہ کوئی مذہبی فرقواریت یا مطلب ڈاکہ چوری اس طرح کی چیزیں بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ ایک پولیس سمبندہ سے بات کی تھی، ان سے کچہری ہوئی کہ انہوں نے کہا کہ یہاں پر فری زون ہے، کرائم کے لیے فری زون ہے، بالکل کچھ بھی کرائم نہیں ہوتا، صرف جو ہمارے پاس کیس رجسٹرڈ ہوتے ہیں صرف وہ ہوتے ہیں، اس میں کوئی حادثہ ہو جائے یا کوئی لڑ پڑے بس۔ جی بالکل ایسا ہی ہے، یہاں پہ جو ہے کرائم بالکل نہ ہونے کے برابر ہے۔ اور پچھلے دفعہ وزیر اعظم پاکستان جو ابھی
حال ہی میں اس کی حکومت ختم ہو گیا. عمران خان صاحب کا ایک کلکس بھی آیا تھا، شاید آپ نے دیکھا بھی ہو کہ میں پاکستان کو بلوچستان جیسا بنانا چاہتا ہوں، وہاں پہ قوانین نہیں ہے، وہاں پہ کوئی بھوکا آدمی سوتا نہیں ہے، وہاں پہ جو ہے وہ قوانین نہیں ہے، وہاں پہ مطلب ڈاکہ چوری اس طرح کے واقعات نہیں ہیں. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. تو میری گیسٹ سے جو ہے گزارش یہ ہے نا کہ جب وہ ادھر آئیں، اتنی لمبی سفر کے جب ادھر پہنچتے ہیں تو صرف چند چیزوں کو دیکھ کے نہ جائیں. یہاں پہ مسجد امبریک ہو گیا، شگر میں آپ جائیں تو وہ ہسٹوریکل پلیسز ہے، وہاں پہ شگر فورٹ ہو گیا، مسجد امبریک ہو گیا، پھر اس کے بعد آگے بلائنڈ لیک ہو گیا، پھر آگے جا کے آپ کا حشپی جو باغ ہے وہ دیکھا تو آپ حیران ہو جائیں گے. اقبال صاحب، آپ سے تفریح کے بارے میں کافی بات کی تھی. میں آپ سے سیاسی معاملات میں بات کرنا چاہتا ہوں، کیونکہ اگلے مرتبہ جب میں آیا تھا تو دلچسپ کے لوگوں سے میں نے بات کی تھی اس ایشو پر، تو وہ خوش نہیں دکھائی دے رہے تھے کہ ہم پاکستان سے الگ خود مختار ہونے پر خوش تھے. تو پاکستان میں الگ کرنے کے بعد وہ خوش نہیں دکھائی دے رہے. کیا بلوچستان میں کیا صورت حال ہے اس سلسلے میں؟ نہیں، ہم بہت ہی خوش ہیں. پاکستان جو ہے اسلام کے نام پہ بنا ہے. ہاں، ریاست سے ہمیں کوئی گلہ نہیں ہے، لیکن حکمرانوں سے بہت زیادہ گلہ ہے، بہت زیادہ گلہ ہے. ہم پاکستان کے لیے ہمارے علاقے کی جو قربانی ہے، ہم نے اس کو ہمارے آبا و اجداد نے ڈنڈوں سے آزاد کر لیا، ڈوگروں سے، پھر لے جا کے ہم نے ان کے پیش کیا. ڈوگروں کی حکومت تھی یہاں پہ ڈوگروں کی حکومت تھی، تو ہم نے جا کے ان کو پیش کیا. تو ابھی تک ہمیں جو ہے نمائندگی نہیں ہے، ہمیں جو رائٹس ہے وہ بھی نہیں ہے. یا تو ایک ہوتا ہے متنازع علاقے کی کوئی کچھ فنڈامنٹل رائٹس ہوتے ہیں، وہ بھی ہمارے لیے نہیں ہیں. یا تو ہمیں جو ہے اگر کوئی سیٹ اپ دیتا ہے قومی اسمبلی میں، سینٹ میں کوئی نمائندگی دے دیں تو اس کے حساب سے ہمیں حقوق دے دیں. نہ ہمیں متنازع علاقے کا حقوق دے رہے ہیں، تو ہمیں حکمرانوں سے بہت زیادہ گلہ ہے. مہربانی اقبال صاحب، آپ سے بہت ساری گفتگو ہوئی. ناظرین، تव्हां ॿुधो त इक़बाल साहब सां तमामु घणी कचहरी थी असांजी. असां तव्हांखे जेके अहम सूरत हाल हुई बलूचिस्तान जी उहा आगाह कई त जीअं सिंध वारनि खे इन बाबति ख़बर पई सघे त ॾाढा तफ़रीह जा बहितरीनु मौक़ा आहिनि, दिलचस्प इलाइक़ा आहिनि. जीअं उहे माण्हू हिते अचनि तफ़रीह कनि, छाकाणि हीअं रोज़गार जो मुख्य ज़रियो बि हाणे जेको आहे सो तफ़रीह आहे. उन सां गॾु खोड़ सारो हिते खोड़ सारा फसल थियनि था, बाग़ थियनि था. ख़ासि करे जेको ॿुधाइनि त सेब जो जेको ज़बरदस्त हुन में क्वालिटी आहे. ऐं ईंदड़ कंहिं ॿिए प्रोग्राम में मुख़्तलिफ़ सूरत हाल जेका आहे बलूचिस्तान जी तव्हांखे आगाह कंदा रहंदासीं. पंहिंजे मिज़मान ज़ाहिद पर कंदा इजाज़त. अलाह